امام جوزی رحمہ اللہ نے قاضی انطاکیہ کا ایک عجیب واقعہ نقل کیا ہے کہ وہ ایک دن اپنے کھیتوں کو دیکھنے شہر سے نکلے تو شہر کے باہر ایک چور نے اسے گھیر لیا۔ چور نے کہا کہ جو کچھ ہے میرے حوالے کر دیجئے ورنہ میرے طرف سے سخت مصیبت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ قاضی نے کہا خدا تیرا بھلا کرے، میں عالم آدمی ہوں اور دین میں اس کے عزت کا حکم دیا گیا ہے، ساتھ میں قاضی شہر بھی ہوں، لہٰذا مجھ پر رحم کر۔ چور نے کہا شکر الحمدللہ، آج میں نے ایک ایسا شخص کو نہیں گھیرا جو فقیر ہو اور اپنا نقصان پورا نہیں کر سکتا ہو، بلکہ اس کے بجائے آج ایک ایسے شخص کو اللہ نے میرے قابو میں دیا ہے کہ اگر اس کو میں لوٹ بھی لوں تو شہر واپس جا کر اپنا نقصان پورا کر سکتا ہے۔ قاضی نے کہا خدا کے بندے، تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث نہیں سنی کہ دین وہ ہے جسے اللہ نے مقرر کیا ہے اور مخلوق سب اللہ کے بندے ہیں، اور سنت وہی ہے جو میرا طریقہ ہے، بس جس نے میرا طریقہ چھوڑ کر کوئی بدعت ایجاد کی تو اس پر اللہ کی لعنت ہو۔ تو اے چور، ڈاکے ڈالنا اور لوگوں کو راستے میں لوٹنا یہ بدعت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور دین نہیں۔ میں آپ کا خیرخواہ ہوں، آپ کو چوری سے منع کرتا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس لعنت والی وعید میں شامل ہو جائے۔ چور نے کہا میری جان، یہ حدیث مرسل ہے جو شوافے کے ہاں حجت نہیں، اور بالفرض اس حدیث کو درست بھی مان لیا جائے تو آپ کا اس چور کے بارے میں کیا خیال ہے جو بالکل خالی ہاتھ ہو، فاقوں نے اس کے گھر میں ڈیرے ڈال دیے ہو اور ایک وقت کے کھانے کا بھی کوئی آسرا نہ ہو؟ ایسی صورت میں ایسے شخص کے لیے آپ کا مال بالکل پاک و حلال ہے، کیونکہ امام مالک رحمہ اللہ نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت فرمایا کہ دنیا اگر محض خون ہوتی تو مومن کا اس میں سے کھانا حلال ہوتا۔ نیز علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ اگر آدمی کو اپنے یا اپنے خاندان کے مارے جانے کا خوف ہو تو اس کے لیے دوسرے کا مال حلال ہے، اور اللہ کی قسم میں اسی حالت سے گزر رہا ہوں، لہٰذا شرافت سے سارا مال میرے حوالے کر دو۔ قاضی نے کہا اچھا، اگر معاملہ ایسا ہی ہے تو مجھے اپنے کھیتوں میں جانے دو، وہاں میرے غلام و خادم نے آج جو اناج بیچا ہوگا اس کا مال میں ان سے لے کر واپس آ کر آپ کے حوالے کر دیتا ہوں۔ چور نے کہا ہرگز نہیں، آپ کی حالت اس وقت پرندی کے مانند ہے جو ایک دفعہ پنجرے سے نکل گیا پھر اسے پکڑنا مشکل ہے، مجھے یقین نہیں کہ ایک دفعہ میرے ہاتھ سے نکل جانے کے بعد آپ دوبارہ واپس لوٹیں گے۔ قاضی نے کہا میں آپ کو قسم دینے کو تیار ہوں کہ انشاءاللہ میں نے جو وعدہ آپ سے کیا ہے اسے پورا کروں گا۔ چور نے کہا مجھے حدیث بیان کی مالک رحمہ اللہ نے، انہوں نے نافع رحمہ اللہ سے سنی، انہوں نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے، کہ مجبور کی قسم کا اعتبار نہیں ہوتا۔ اسی طرح قرآن میں بھی ہے کہ مجبور آدمی زبان سے کلمہ کفر بول سکتا ہے، تو مجبوری کی حالت میں جب کلمہ کفر بولنے کی اجازت ہے تو جھوٹی قسم بھی کھائی جا سکتی ہے، لہٰذا فضول بحث سے پرہیز کرے اور جو کچھ ہے آپ کے پاس میرے حوالے کر دے۔ قاضی اس پر لاجواب ہو گیا اور اپنے سواری، مال، کپڑے سوائے شلوار کے اس کے حوالے کر دیا۔ چور نے کہا شلوار بھی اتار کر دے۔ قاضی نے کہا اللہ کے بندے، نماز کا وقت ہو چکا ہے اور بغیر کپڑوں کے نماز جائز نہیں، قرآن کریم میں بھی ہے خذو زینتکم عند کل مسجد، اور اس آیت کا معنی تفاسیر میں یہی بیان کیا گیا ہے کہ نماز کے وقت کپڑے پہنے رکھو۔ نیز شلوار حوالے کرنے پر میرے بے پردگی ہوگی، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص ملعون ہے جو اپنے بھائی کے ستر کو دیکھے۔ چور نے کہا اس کا آپ غم نہ کرے، کیونکہ ننگے حالت میں آپ کی نماز بالکل درست ہے، کہ مالک رحمہ اللہ نے ہم سے حدیث بیان کی، وہ روایت کرتے ہیں نافع رحمہ اللہ سے، وہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے، کہ ننگے کھڑے ہو کر نماز پڑھے اور ان کا امام بیچ میں کھڑا ہو۔ نیز امام مالک رحمہ اللہ بھی ننگے کی نماز کے جواز کے قائل ہے،
مگر ان کا فتویٰ یہ ہے کہ کڑے ہو کر نہیں پڑھیں گے بلکہ متفرق متفرق پڑھیں گے اور اتنی دور دور پڑھیں گے کہ ایک دوسرے کے سطر پر نظر نہ پڑے جبکہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا فتویٰ یہ ہے کہ کڑے ہو کر نہیں بلکہ بیٹھ کر پڑھے اور سطر پر نظر پڑنے والی جو روایت آپ نے سنائی اول تو وہ سنداً درست نہیں اگر مان بھی لے تو وہ حدیث اس پر محمول ہے کہ کسی کی سطر کو شہوت کی نگاہ سے دیکھا جائے اور فی الوقت ایسی حالت نہیں اور آپ تو کسی صورت میں بھی گناہگار نہیں کیونکہ آپ حالت اضطراری میں ہے خود بے پردہ نہیں ہو رہے ہیں بلکہ میں آپ کو مجبور کر رہا ہوں لہٰذا لا یعنی بحث مت کرے اور جو کہہ رہا ہوں اس پر عمل کرے قاضی نے یہ سن کر کہا کہ خدا کی قسم قاضی اور مفتی تو تجھے ہونا چاہیے ہم تو جگ مار رہے ہیں جو کچھ تجھے چاہیے لے پکڑ لا حول ولا قوت الا باللہ اور یہ چور سب کچھ لے کر فرار ہو گیا